السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان نیوز ون۔ ناظرین، پاکستان میں اس دفعہ خطرناک بارشیں اور طوفانوں کا سلسلہ شروع، جیسے بہت سارے درخت جڑوں سے اکھڑ کے نیچے گر گئے اور کھمبے بھی نیچے گر گئے۔ بجلی تو پہلے سے نہیں ہوتی تھی اور ان لوگوں نے بجلی بھی کاٹ دی واپٹا والوں نے۔ تو ناظرین، یہ پاکستان کے حالات ہیں۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو پوری دیکھنی ہے اور اس کے بعد ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا ہے اور بیل آئکن بھی دبا دیں، کیونکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ Thank you.